تجاوزات کے خلاف آپریشن کلین لاہور 41ویں روز میں داخل. ضلع انتظامیہ اور میٹروپولیٹن کارپوریشن ٹیمیں متحرک. لنڈا بازار اور لوہا مارکیٹ میں ہوا آپریشن. اے سی سٹی صفدر ورک کی سربراہی میں گلبرگ زون اور داتا بخش زون کی ٹیموں نے آپریشن میں حصہ لیا. لنڈا بازار میں بھاری مشینری سے 40 پکے تھڑے، 25 شیڈز اور کئی دیواریں مسمار کی گئیں. صورتحال قابو میں رکھنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی ہمراہ تھی. کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز.